السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو پبجی پی سی لائٹ. تو آج ہمارا یعنی لائن پہ ریکارڈ کر رہے ہیں وہ پہلا سیشن ہے. باقی ٹیسٹ جاری ہے سروائیول. تو ایک منٹ لگ جاتا ہے اگر آپ پبجی پی سی لائٹ کھیل رہے ہیں. دوسری اوپر موبائل میں کیونکہ رش بہت ہے تو مجھے فوراً اسٹارٹ ہو جاتی ہے. اس میں اتنا رش نہیں ہے، اس میں آپ کو بہت سارے بورڈس بھی فی الحال نظر آئیں گے اور بہت سارے لوگ بھی نظر آئیں گے. نارملی ایک منٹ لگ جاتا ہے اس کو اسٹارٹ ہونے میں. اسٹیمیٹڈ ٹائم سے زیادہ چل پڑی ہے. سب سے پہلے باقی سارے مارک بھی یہیں آ گیا تیروں میں. تیسرا کام کر گئے. ایک بات ہے بھائی، you
चलो एक बार आओ। Thank you.
Thank you.
Thank you.